أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفقه ونفثه، وإنك لعلى خلق عظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم استوصوا بالنساء خيرا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في موضع آخر خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. معزز سامعین اکرام، جیسا کہ اعلان کے مطابق اس کے بعد سے سب سے پہلے اللہ کی اجازت کے بعد کوئی رکاوٹوں کے بغیر انشاءاللہ ہر دوسری پیر اور چوتھی پیر ہم ایک نیا عنوان شروع کرنے والے ہیں. عنوان یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا برتاؤ، بیہیویئر، تعامل دوسروں کے ساتھ کیسا. اور بإذن اللہ یہ ایک موضوع حالات کے حساب سے، جیسا کہ فضلۃ الشیخ صابر علی عمری استاد محترم حفظہ اللہ نے خبر دی کہ ایک اہم موضوع ہے. کیوں موضوع اس اعتبار سے اہم ہے کہ اگر ہم تاریخ کے اوراق گھما کر کے دیکھیں، چاہے پچھلے انبیاء کے واقعات لے لیں یا محمد مجتبی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے، صحابہ اکرام کے، سلف صالحین کے، ان کے واقعات دیکھ لیں، صرف اچھے برتاؤ، اچھا سلوک، اچھا بیہیویئر صرف اس سبب پر، اس وجہ سے کئی لوگ اسلام میں داخل ہوئے ہیں، کئی کافر لوگ اسلام میں داخل ہوئے ہیں، اور کئی بدعتی لوگ صحیح سنت کے مطابق عمل کرنا شروع ہوئے، اور کئی شریر قسم کے لوگ اشراف بن گئے صرف یہ بیہیویئر کی وجہ سے، برتاؤ کی وجہ سے. بإذن اللہ اسی کے مطابق آج سے ہم یہ شروع کریں گے درس، اور بإذن اللہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا برتاؤ ان کے اہل خانہ یعنی اہل و عیال، بیویوں کے ساتھ کیسا، سب سے پہلے بیویوں کے ساتھ کیسا، پھر اس کے بعد بچوں کے ساتھ کیسا رہتا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا سلوک، یہ سب باتیں آئیں گی. اور دوسرے شریر قسم کے لوگوں کے ساتھ کیسا، کافروں کے ساتھ کیسا، بڑے لوگوں کے ساتھ کیسا، امیروں کے ساتھ کیسا، حکیموں کے ساتھ کیسا، غریبوں کے ساتھ کیسا، مسکینوں کے ساتھ کیسے، یہ سٹپ بائی سٹپ انشاءاللہ ہر دوسری پیر چوتھی پیر اس کے مطابق انشاءاللہ اس موضوع پر تبصرہ کرتے ہوئے جائیں گے بإذن اللہ. تو پہلی چیز، اہل خانہ یعنی بیویوں کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا سلوک کیسا رہا. کیونکہ ایک انسان کا سلوک، بیہیویئر کی جو شروعات ہوتی ہے وہ گھر سے ہوتی ہے، اور بنسبت اگر خاص کر لیا جائے، اقسام بانٹ لیا جائے، بڑے لوگوں، چھوٹے لوگ ہوں، رشتہ دار ہوں، تو سب سے زیادہ وقت جو گزرتا ہے گھر میں وہ اہل خانہ کے ساتھ گزرتا ہے. تو اس مناسبت سے سب سے پہلے اہل خانہ یعنی بیویوں کے ساتھ سلوک کیسا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں استوصوا بالنساء خیرا، عورتوں کے ساتھ خیر کا معاملہ برتو. آج کیا ہو گیا ہے، عورتوں کو ہم ایک نوکرانی کا مقام سمجھ لیے ہیں، خصوصی طور پر ہمارے اس ماحول میں، ہندوستان پاکستان کے ماحول میں. بیوی کو اس کا جو صحیح حق ہے وہ حق عطا نہیں کیا جاتا.
بیوی کو اس کے واجب حقوق سے بھی پامال کیا جاتا ہے، محروم کیا جاتا ہے، جائز حقوق دور کی بات، اس کے واجب حقوق سے بھی پامال کیا جاتا ہے۔ اور ایک بات میں کہہ دوں کہ اس پہ مختصر بات آگے بڑھنے سے پہلے ایک چھوٹی سی روشنی، ہم بیک گراؤنڈ میں جائیں گے، پچھلے صفحات گھمائیں گے، یہ بیک گراؤنڈ ہمارا تین چیزیں ہوگی۔ پہلی چیز، عورتوں کا مقام، ویلیو، ایک بیوی ہونے کے ناطے اسلام میں، اسلام آنے سے قبل کیسا تھا اور اب کیسا ہے، یعنی اسلام آنے کے بعد کیسا ہے۔ ایک دوسری چیز، ایک بیوی ہونے کے ناطے ہندوزم میں پاسٹ میں کیا مقام تھا، اب کیا مقام ہے۔ اور تیسری چیز، کرسچینٹی میں، نصرانیوں میں، عیسائیوں میں، پاسٹ میں عورت کو ایک بیوی ہونے کے ناطے کیا مقام تھا، پاسٹ میں اور اب حالت میں، پریزنٹ میں کیا مقام دے رہے ہیں۔ یہ تین چیزوں کا بیک گراؤنڈ پہلے دیکھ لیں گے ہم، پھر بات آگے بڑھائیں گے، کیونکہ یہ بہت ضروری ہے بات۔ سب سے پہلے ہندوؤں، کیوں میں یہ تین چیزیں ہیں خصوصی طور پر، ہم جہاں پر آبادی، ہم جہاں پر زندگی گزار رہے ہیں، ہندوؤں کی اکثریت ہے۔ جیسا کہ ہندوستان کی رپورٹ کے مطابق 85% کبھی کبھی 80% کبھی 75% رپورٹ کے مطابق بتاتے ہیں کہ ہندوؤں کی آبادی اتنی ہے، اگر صحیح معنی میں ایک اور ہے مگر رپورٹ کچھ اور بتاتی ہے۔ اور اس کے علاوہ جو ہمارے پاس آج مذہب ہیں وہ نصرانیوں کی یعنی عیسائیوں کی کثرت ہمارے پاس پائی جاتی ہے، اس لیے ہم ان کا پاسٹ دیکھ لیں گے اور ان کا پریزنٹ دیکھ لیں گے۔ اگر ہندوؤں میں ہم دیکھیں گے، بات غور و فکر کی ہے، 1729 عیسوی، 1729 1729 عیسوی تک ہندوستان میں ایک رولز تھا، رواج تھا، ایک ان کی کتاب ستی برتی کچھ کتاب ہے ہندوؤں کی، اور ایک مصدر و مرجع کی حیثیت رکھتی ہے یہ کتاب، اس کتاب کی بات ہے، انہی کی کتاب کے حوالے کی بات۔ 1729 عیسوی میں ہندوستان میں ایک رواج تھا ستی برتی کے نام سے، سمو منو پرتی اس کتاب میں موجود ہے، ستی برتی کے نام سے۔ کیا ہے، کیا ہے یہ ستی برتی، کوئی جانتے ہیں آپ، یہ کیا رولز تھا ستی برتی؟ بالکل بالکل بالکل، لے لیں آپ، اللہ جزائے خیر دے آپ کو، بہت پیاری کی دعائیں ہیں اس میں، کوشش کریں کہ ان دعاؤں کو یاد کریں اور اپنے بچوں کو یاد دلائیں۔ زادک اللہ فی علمک۔ ستی برتی کا رواج کیا ہے کہ اگر شوہر کسی بیوی کا انتقال کر جاتا تو اس عورت کو معاشرے میں جینے کا حق نہیں۔ اگر کوئی عورت شوہر کے انتقال کے بعد بھی معاشرے میں زندگی بسر کرتی ہے تو معاشرہ اسے ذلیل و خوار نظر سے دیکھتا تھا، اور ایک شوہر کی بے وفا عورت مانی جاتی تھی۔ وہ کب؟ 1720 پر 9 عیسوی تک ایک واقعہ پیش آیا، 1720 پر 9 عیسوی میں۔ بچہ جانتا ہوگا راجا رام موہن رائے، نام سنے ہیں جی، سوشل میں پڑھتے ہوں گے، راجا رام موہن رائے، یہ بہت مفکر ہند کہا جاتا ہے، یہ مفکر ہند، ہندوؤں کا بہت بڑا مفکر مانا جاتا ہے اس کو، اور بہت مانتے ہیں لوگ اس کو۔ تو اس کے گھر کا ایک واقعہ پیش آیا، اس کی بھابھی کا انتقال ہو گیا، بھابھی کا انتقال ہونے کے بعد، معاف کرنا، بھائی کا انتقال ہو گیا، بھائی کا انتقال ہونے کے بعد بھابھی کیا کی، قانون کے مطابق، یہ ہندوؤں کے ہندوؤں کی کتاب میں بھی تھا اور ہندوزم ہندو یہاں ہندوستان کے رواج میں بھی تھا۔ یہ بھائی کا جیسے ہی انتقال ہوا، بھابھی نے دیکھا کہ اب میرا میں جی کر کے کچھ بھی فائدہ نہیں ہے، تو لہٰذا مجھے بھی مرنا ہے۔ تو ستی کے معنی، ستی برتی، اس آگ میں، جو جس چیتا میں، جس آگ میں شوہر جلتا تھا، اسی آگ میں کود کے مر جانا ہوتا تھا، زندہ جلاتے تھی اپنے آپ کو۔ تو یہ واقعہ پیش آ گیا، اب اس کی آنکھیں کھلی راجا رام موہن رائے کی، اب اتنا معاشرے میں ہوتا تھا تو آنکھیں نہیں کھلی، اب گھر کا واقعہ پیش آ گیا
تو واقعی بات غور و فکر کی ہو گئی۔ تو یہاں پر لارڈ ولیم انگریز حکومت کرتے رہتے ہندوستان میں اس وقت، یہ ایک اپیل بھیجی انگریز کو کہ ہندوستان سے ایک اس نظام کو نکال لے۔ تو برے کیف قانون لاگو کر لیا گیا 1792 عیسوی میں، آخری میں یہ قانون کو نکال دیا گیا۔ کیا قانون کو؟ کہ عورت کا شوہر اگر مرتا ہے تو وہ عورت کو یہاں پر زندگی گزارنے کا حق ہے، اس نظام کو نکال لیا گیا۔ گرچہ نظام کو نکال لیا گیا مگر معاشرے میں باقاعدہ طور پر پایا گیا یہ، حتیٰ کہ آج بھی کہا جاتا ہے کہ آج بھی ایسے ایسے قریے ہیں جہاں پر کثرت آبادی ہندوؤں کی ہے، آج بھی اگر شوہر مرتا ہے تو بیوی اپنے آپ کو جلا کر کے راکھ کر لیتی ہے، گرچہ میڈیا یہ نیوز لاگو نہیں کرتی، ظاہر نہیں کرتی۔ تو بات کیا واضح ہوئی کہ ہندوؤں کا پاسٹ اگر دیکھیں ہندوزم میں تو عورت کو جینے کا حق نہیں تھا۔ جب یہ نظام آیا تو مکمل 5 سال میں 1734 عیسوی میں 1734 عیسوی میں تقریباً 13,774 بیوہ خاتون ہندوستان میں تھی۔ 13,774 کتنے خاتون؟ بیوہ خاتون جن کا شوہر مر گیا زندہ تھی، اور 10 سال میں 1,00,000 کے اوپر خاتون بیوہ زندہ تھی یہاں ہندوستان میں۔ دیکھیں پاسٹ اگر دیکھیں ہندوؤں کا، ہندوزم میں اگر پاسٹ دیکھیں تو خواتین کے ساتھ یہ برتاؤ تھا، اور آج بھی ہو رہا ہے کئی جگہ پر۔ مگر آج انگریزوں کو حکومت دیکھ کر کے، امریکہ، جاپان، فرانس، یہ سب دیکھ کر کے آج عورتوں کو وہ مقام دے رہے ہیں ہندو مذہب میں جس کی وہ مستحق نہیں ہے، کیا مقام دے رہے ہیں؟ جیسے کوئی ایسی چیز، عورت کو، عورت کا وہ حق جس کی وہ مستحق نہیں ہے، مگر ہمارے ہندوستان میں دے رہے ہیں، اسلام میں جائز نہیں ہے۔ کیا ہے جی؟ کیا؟ سیاست کون بولے؟ آ جائیں، اللہ جزائے خیر دے آپ کو۔ سیاست کا مقام کیوں؟ اسلام کیا کہتا ہے کہ عورت مالکہ نہیں ہو سکتی۔ اللہ جزائے خیر دے آپ کو، اللہ آپ کے علم میں برکت عطا فرمائے۔ سیاست کا مقام، دیکھیے ہندوستان میں، اسلام میں یہ جائز نہیں ہے، عورت ملکہ نہیں بن سکتی، حاکم نہیں بن سکتی، اسلام میں عورت حاکم نہیں بن سکتی۔ عورت اگر حاکم بنی تو سمجھ جاؤ اس قوم کی بربادی، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں جہاں جہاں بھی خاتون کھڑی ہوئی ہے، جی جہاں جہاں حکومت کر رہی ہے تو بربادی ہی نظر آئی، وہ کھلی ایک دلیل ہے۔ تو برے کیف یہ ہندوؤں کا معاملہ پاسٹ ایسا تھا کہ عورت کے واجبی حقوق نہیں دیتے تھے، آج جس کی وہ مستحق نہیں ہے وہ حقوق دے رہے ہیں، یہ ہندوؤں کا۔ آپ آ جائیں نصرانیوں میں، عیسائیوں میں ایسا تھا، عیسیٰ علیہ السلام کے آ کر جانے کے بعد 150 سال بعد، 150 سال بعد، یہ واقعی بات اہم ہے، ایک شخص یہودی تھا، شاؤل نام تھا اس کا۔ آپ دیکھ لیں موسیٰ علیہ السلام کے بعد عیسائیت میں بھی تحریف کرنے والے، تبدیل کرنے والے یہودیوں کا کردار، اسلام میں بھی، اسلام میں تحریف و تبدیل کرنے والے، بانٹنے والے یہودیوں کا کردار، جانتے ہیں آپ کیسے اسلام میں کیسے؟ جی سب سے پہلا شخص عبداللہ بن سبا، یہ پہلا شخص تھا، یہودی تھا، اس نے آ کر کے مسلمانوں میں دو فرقے بانٹے، شیعیت سنی، یہی بانٹا، اسی کا سب سے بڑا کردار ہے۔ تاریخ آپ پڑھا کر کے دیکھیں، عثمان رضی اللہ عنہ کی شہادت کے بعد سے یہ معاملہ چلتا آیا۔ تو ویسے ہی عیسائیت کے دین میں بھی، عیسائیت میں بھی تحریف کرنے والے، تبدیل کرنے والے جن کا کردار ہے وہ یہودی ہے، اس کا نام شاؤل تھا، یہودی تھا، اچانک نبوت کا دعویٰ کرنے لگا۔ نبوت سے مراد یعنی ایسی باتیں کہنے لگا کہ میں اب عیسائی ہو گیا ہوں، میرے خواب میں عیسیٰ علیہ السلام آتے ہیں اور مجھے وحی کرتے ہیں دین کی باتیں۔ شروع کیا دین تحریف،
पॉल कुछ नाम चेंज कर लिया हो, जैसे ईसाइयत में आने के बाद पॉल अपना नाम जो है पॉल बोल के चेंज कर लिया, तो पहला शख्स रहा। तो वो ईसाइयत में घुसने के बाद ईसाइयत में कई अकायद और नजरियात पेश किया, उसमें से एक अकीदा ये था, ये हमारा पॉइंट है, मेन पॉइंट। क्या अकीदा था? अकीदा ये था कि अल्लाह ताला हजरत आदम अलैहिस्सलाम को और हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम को जन्नत से निकाला, नहीं गलती होने पर जन्नत से निकाला, तो लिहाजा उसने अकीदा ये पेश किया कि आदम और हव्वा को, इंसान को जन्नत से निकालने में सबसे अहम रोल हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम का था, क्योंकि शैतान का यह खेल होता है कि मर्द को भड़काने के लिए औरत का जाल इस्तेमाल करता है, मर्द को भड़काने के लिए औरत का जाल यूज करता है, इसीलिए ये तावीज गंडे जो भी मामले पेश आते हैं सबसे पहले बीवियों में आते हैं। तो लिहाजा इसलिए उसने ये अकीदा बरपा किया कि लिहाजा इंसानियत को जन्नत से दुनिया में भेजने का सबसे बड़ा किरदार औरत का रहा, तो लिहाजा औरत का कुछ भी मुकाम दुनिया में नहीं होना चाहिए, यही जन्नत से निकालने का सबब बनी। तो उस वजह से ईसाइयत में भी औरतों को रगड़ा जाता, मारा जाता, पीसा जाता, एक नौकरानी की हैसियत होती थी औरत की, औरत का मुकाम यह था। तारीख के औराक पलटा करके देखें, फ्रांस की, फ्रांस तक की भी बात कर रहा हूं मैं, कि औरत का मुकाम यह था जो घर घर में बीवी होकर होती थी, कि घर वाले सब खाने के बाद अगर बचता तो औरत खाती थी, शौहर सोने तक औरत पैर दबाते हुए शौहर के पैर लेकर के बैठती थी, जब तक के शौहर को आंख ना लग जाती वो सोने का हक ही नहीं था उस औरत को, ये मुकाम था ईसाइयत में। मेरे भाइयों हकीकत बयान कर रहा हूं मैं, ये हकीकत तारीख की कई चीजें नजरियात देखने के बाद, तारीख पे नजर डालने के बाद मैं आपको ये बातें कह रहा हूं। तकरीबन 1650 ईस्वी के कबल तक यही मुकाम रहा किसका? ईसाइयों में औरतों का, बीवियों का। उसके बाद हत्ता के 1650 के आसपास में फ्रांस में एक मीटिंग हुई, फ्रांस में एक मीटिंग हुई, उस मीटिंग में यह टॉपिक उछाला गया कि क्या औरत को हम इंसान कहेंगे या नहीं कहेंगे। बात समझ रहे हैं कहां मुकाम, कहां मुकाम पहुंचा, कि क्या हम औरत को इंसान समझेंगे या नहीं समझेंगे, क्या इंसानियत का नाम दिया जाए या ना दिया जाए। नऊज़ बिल्लाह, ऐसा बर्ताव था। उसके बाद जो है ऐसे हकूक देते गए, ऐसे हकूक देते गए, बराबरी के नाम पर इख्तलात करते गए, हकूक निस्वा इक्वालिटी के नाम पर, कई नाम पर जो है ऐसे ऐसे हकूक दे रहे हैं औरतों को जिसकी वो मुस्तहिक नहीं है, मर्दों के बराबर ला करके खड़ा कर रहे हैं। अब इस्लाम देखें, इस्लाम आने से कबल भी औरतों का कोई मुकाम नहीं था, जिंदा दरगवर करते थे, हम हर कोई जानते हैं। उसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, मुकाम दिया औरतों को, एक बीवी होने के नाते क्या कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, खैरुकुम खैरुकुम लि अहलिही व अना खैरुकुम लि अहली, कहा कि तुम में से सबसे बेहतर शख्स वो है जो अपनी बीवियों के साथ अच्छा बर्ताव करे, और मैं मेरी बीवियों के साथ, मेरे अहले खाना के साथ सबसे अच्छा बर्ताव करने वाला। देखिए, अगर कोई औरत, कोई बीवी अपने शौहर के बारे में कह देती है कि ये बदबख्त शख्स है, ये बद अखलाक शख्स है, बद किरदार शख्स है, तो मुआशरे में सबसे बदतरीन शख्स है वो, अगर गवाही दे दे औरत। उसके बिलमुकाबिल अगर औरत गवाही दे दे कि बाखलाक बाकिरदार सही माने में सही इंसान है मेरा शौहर, तो पूरे मुआशरे में वाकई बाखलाक शख्स होगा वो। उसकी मिसाल है, तारीख में देखें आप, एक शख्स था अब्दुल्ला बिन जदान, अब्दुल्ला बिन जदान अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब शुरुआत में थे तब तक भी था ये इस्लाम आने से पहले अपने घर वालों के साथ सही तआमुल नहीं करता था, बद अखलाक बद किरदार गिरा हुआ शख्स माना जाता था घर वालों में, कोई इज्जत नहीं थी, कोई मुकाम नहीं था, हत्ता के घर वाले इतना तंग हो गए थे इससे कि इसका आना घर के अंदर, इसका बैठना घर के अंदर किसी को गवारा नहीं करता। कुछ लोग होते हैं ऐसे, इतने बलखलाक होते हैं, इतने बदकिरदार होते हैं सबसे पहले अपने अहले खाना के साथ कि उनका कुछ मुकाम ही नहीं होता, मुआशरे में भी पहचाने जाते हैं कि ऐसा शख्स है ये अखलाक के मामले में सही नहीं है शख्स। तो हुआ ये, मुआशरे में भी इज्जत नहीं थी उसकी,
جب معلوم ہوا معاشرے میں کہ گھر میں صحیح نہیں رہتا، گھر والوں کے ساتھ صحیح معاملہ نہیں کرتا، معاشرے میں بھی کوئی عزت نہیں تھی اس کی، کوئی عزت نہیں تھی معاشرے میں، معاشرہ ذلیل و خوار نظر سے دیکھتا تھا، تھوکتا تھا اس کو، جہاں بھی جاتا تھا ایک گری ہوئی نظر سے دیکھتا تھا معاشرہ اسے، تو ایسا ہوا ایک بار، کیا کیا، یہ تنگ آ گیا معاشرے سے، ایسے جب ایسے محسوس ہوتا ہے جب اپنا گھر والے خود اپنی تعریف نہیں کر رہے ہیں، بیوی خود نہیں کچھ نہیں کہہ رہی ہے، جی گھر کے گھر والے خود صحیح برتاؤ نہیں کر رہے ہیں صحیح معاملہ پہ، تو سمجھ میں آ گیا معاشرہ کہاں سے کرے گا، کوئی ہر کوئی گری ہوئی نظر سے دیکھ رہا ہے اس کو۔ اب تب سوچا کہ کہیں جا کر کسی پہاڑ کے پاس خودکشی کر لوں، یہی میرے لیے خلاصی ہے، ورنہ جو ہے یہ ایسی زندگی میرے لیے مناسب نہیں ہے۔ ہوا یہ پہاڑ کے پاس گیا ایک کنارے، پہاڑ کے پاس ایک غار کے پاس چلا گیا کہ میں جا کر کے کیسے بھی مر جاؤں۔ تو ہوا یہ کہ تقدیر کا فیصلہ دیکھیں، ہوا یہ کہ اچانک اس کو ایک ازدھا نظر آیا، اصل میں ازدھا نہیں تھا، وہ ازدھے کی شکل میں ہیرے جواہرات تھے وہاں پر، صحیح روایت ہے، مسلم شریف کی روایت ہے، یہ اس روایت البدایہ والنہایہ کی تفسیر کے مطابق کہہ رہا ہوں میں آپ کو۔ تو فوری طور پر ہیرے اور جواہرات کی شکل تھی وہ، اس کے بعد اس نے دیکھا کہ ازدھا ہے، جا کر کے اپنے آپ کو ختم کر لوں، قریب گیا تو ہیرے تھے، پھر ہیروں کو بیگ میں بھر لیا، لے کر آیا، آنے کے بعد اس کے ذہن میں یہ بات آئی کہ اب مجھے معاشرے میں اپنے اہل خانہ میں سب سے اچھا شخص بن کر بتانا ہے۔ ہوا یہ کہ غریبوں کو مسکینوں کو روزانہ کھانا کھلانا شروع کر دیا ہے، اور اس کی دیکھ کے بارے میں مشہور تھا، مسلم شریف کی روایت ہے، کانت جفنتو یاکل الراکب علی بعیرہ، اس کا کانت جفنا، جفنا کہتے ہیں دیگ کو، اس کی دیگ اتنی بڑی تھی، اتنی بڑی دیگ تھی کہ ایک سوار اونٹ پر بیٹھے بیٹھے کھانا کھا لیتا تھا، یعنی اس کی دیگ پر صرف جانے کے لیے سیڑھیاں تھی، اتنی بڑی دیگ تھی، سیڑھیاں ہوتی تھی دیگ کے پاس جا کر کھانے کے لیے، اتنا کھلاتا تھا۔ اور یہ بھی جملہ مشہور ہے، مسلم شریف کی روایت ہے، ہلمو الی جفنت عبداللہ ابن جدعان، کہ آ جاؤ عبداللہ بن جدعان کی دیگ میں کھانا کھانا شروع کر، روزانہ یہ آوازیں پکاری جاتی تھی، اتنا سخی سخاوت بن گیا، پورے معاشرے میں عزت ہو گئی، حتیٰ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خود کہتے تھے جب نبوت ملی، کنت استظل بظل عبداللہ ابن جدعان، کہ میں سایہ جہاں لیتا تھا وہ عبداللہ بن جدعان کی دیگ سے سایہ لے کر کے بیٹھتا تھا میں گرمی کے وقت، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے تھے۔ تو بہرحال دیکھیں تقدیر کا فیصلہ کیا ہوا، کہنے کا مطلب کیا ہے یہاں پر، ایسا شخص جو اپنے اہل خانہ میں صحیح نہیں ہے تو وہ معاشرے میں بھی بد کردار مانا جائے گا، بد اخلاق مانا جائے گا، بد تہذیب مانا جائے گا، ایسا شخص جو اپنے اہل خانہ میں صحیح نہیں ہے۔ اس کے بالمقابل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا کہتے ہیں، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پریشان ہو گئے، وہی کا وقت آیا، پریشان ہو گئے، آئے یہاں پر تو کون کہتے ہیں، ایسے وقت کون سہارا دے سکتی ہے، ایک بیوی سہارا دے سکتی ہے، کس کو سہارا دے سکتی ہے، صحیح معنی میں با اخلاق شوہر کو ہی سہارا دے گی، اسی کو تسلی دلائے گی، ورنہ اگر وہ با اخلاق نہیں ہے، بیوی کے ساتھ صحیح برتاؤ نہیں کرے گا تو بیوی بھی ڈرا کے بھیجے گی الٹا۔ کیا کہا، تحمل الکل، ارے ڈرنے کی بات نہیں ہے، آپ کو، آپ غریبوں کا بوجھ اٹھاتے ہیں، آپ مسکینوں کی مدد کرتے ہیں، آپ فقراء کو کھلاتے ہیں، آپ صلے رحمی کرتے ہیں، آپ کی یہ خوبیاں ہیں، آپ کو اللہ کبھی غارت نہیں کرے گا۔ اب یہاں عبداللہ بن جدعان، گھر میں معاملہ صحیح نہیں ہے، معاشرے میں بد اخلاق، یہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، گھر میں معاملہ صحیح ہے، بیویوں کے ساتھ اچھے حسن سلوک کے ساتھ پیش آتے ہیں، معاشرے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا نام ملا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ تو بہرحال یہ بیویوں کے ساتھ اچھا برتاؤ، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تعامل میں سے ہے، اور بات آگے بڑھے گی ہماری انشاءاللہ آگے کے درس میں، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تعامل کیسے کیسے ہوتے تھے، کیسے مومنٹ میں ایسا بھی معاملہ آیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 9 بیویاں تھیں، ایک ساتھ 9 بیویاں تھیں، تو ایسی صورت میں فقر و فاقہ کا معاملہ آیا، محتاجی کا معاملہ بھی آتا تھا، ہے کہ نہیں، محتاجی کا معاملہ بھی آیا، تو ایسے مومنٹ میں کیسے کنٹرول کیے ہوں گے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کبھی بھی بے انصافی نہیں کی، کبھی ہمیشہ جو ہے عدل و انصاف سے کام لیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو انشاءاللہ ہمارے سامنے واقعات بھی اور آئیں گے، اور کئی حدیثیں بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، کہ تعامل اپنی بیویوں کے ساتھ، اپنے اہل خانہ کے ساتھ کیسے تعامل کرتے تھے، کتنے اچھے اس سے بات کرتے تھے، مشکل کے وقت ہو یا پھر جو ہے غمگینی کے وقت ہو، خوشحالی کے وقت ہو، کیسے برتاؤ کرتے تھے، یہ ہمیں سیکھنا چاہیے، ایک اتباع کرتے ہوئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک واقعی تابع
مانتے ہوئے ہمیں یہ سنتیں اپنانا چاہیے، ان کا کردار، ان کا تعامل ہمیں اپنانا چاہیے۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو اپنے اہل خانہ کے ساتھ اچھے تعامل، اچھا بیہیویئر اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی ھذا، استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انہ هو الغفور الرحیم۔